بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك حجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لا يبلغ مدحته القائلون ولا يحصي نعماءه العادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بعد الهمم ولا يناله غوص الفتن جلت عظمته. والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير الطهر الطاهر الدر الفاخر الألم الظاهر المنصور المؤيد الرسول المسدد سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد. ولآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. سيما على بقية الله في العالمين وخاتم أئمة المعصومين الكهف الحسين وغياث المستر المستكين ملجأ الهاربين وعصمة المعتصمين أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمي فدا عجل الله تعالى فرجه الشريف واللعنة الدائمة الباقية على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم أجمعين. أما بعد يا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله ألا وإن الدنيا قد أدبرت وعاضنت ببداع وأن الآخرة أقبلت وأشرفت بإطلاع ألا وإن اليوم المزمار وغدا السباق سبقة الجنة والغاية النار أفلا طائب من خطيته قبل منيته ألا عامل لنفسي قبل يوم بوسه. حضرة گرامی حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلاة والسلام اور ان کے جد بزرگوار حضرت رسول خدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ روز میلاد سے متعلق یہ دن ہے، خدا ہم سب کو توفیق عطا کر ان کی تعلیمات کو سمجھنے کی، ان کو دل میں اتارنے کی اور ان پر عمل کرنے کی. میں نے آپ سے پہلے عرض کیا تھا کہ امام کاظم علیہ السلام کو یہ وصیت کی تھی اور فرمایا دیکھو یا بنی قل الحق لک و علیک، دیکھو حق کی بات کہو چاہے تمہارے موافق ہو چاہے تمہارے مخالف ہو، حق بولو چاہے تمہیں فائدہ ہو اور چاہے تمہیں نقصان ہو. اس کے بعد دیکھو اپنے دوستوں سے، اپنے رشتہ داروں سے، اپنے ساتھیوں سے مشورہ کرو، اپنی رائے پر بہت زیادہ بھروسہ مت کرو. تو بعد من استبد برائے ہی فلک
فقد ہلک, جو شخص اپنی رائے پر جمع رہتا ہے اور اپنی ہی بات کو صحیح سمجھتا ہے, دوسروں کی بات کو اہمیت نہیں دیتا, یہ شخص ہلاک ہو جاتا ہے. فرماتے ہیں میرے لال, تم ہمیشہ اللہ کی کتاب کی تلاوت کرتے رہو. حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں یہ قرآن کریم اللہ کا عہد و پیمان ہے جو تمہارے درمیان میں ہے. جب تم قرآن کھول رہے ہو تو گویا اللہ ہے جو تم سے باتیں کر رہا ہے. تم جب قرآن کے سامنے ہو تو گویا خدا کے سامنے ہو. اور ہر مومن کے لیے لازم و ضروری ہے کہ روزانہ قرآن کریم کی تلاوت کرے, کم سے کم 50 آیتوں کی تلاوت روزانہ ایک مومن کو کرنا چاہیے. کہ یہ قرآن میدان قیامت میں شفاعت کرے گا. جب کوئی ہمارا ساتھ دینے والا نہیں ہوگا اس وقت یہ قرآن کریم ہماری مدد کو آئے گا. آج ہمارے کے قرآن کریم صرف رمضان المبارک کی چیز ہے. روایت میں ملتا ہے اگر کوئی شخص روزانہ ایک پارہ قرآن پڑھ کے اپنے امام وقت حضرت حجت ابن الحسن عسکری صلوات اللہ سلام علیہ کی خدمت اقدس میں ہدیہ کرے تو کل وہ جنت میں ان کے درجے کے ساتھ محشور کیا جائے گا. مولا نے وصیت فرمائی, دیکھو اللہ اللہ فی القرآن, قرآن کا خیال رکھو. کوئی بھی قوم اس قرآن پر عمل کرنے میں تم سے آگے نہ بڑھنے پائے. آج ہماری قوم میں اگر بہتر سے بہتر نوحے خان ہے, بہتر سے بہتر قصید خان ہے, اور عالمی پیمانے پر ان کی آوازیں تسلیم کی جاتی ہیں, تو ہماری قوم میں اچھے قاری کیوں نہیں نکلتے. اگر ہم دوسرے میدان میں کمپٹیشن کر سکتے ہیں تو ہم قرآن کی تلاوت میں کمپٹیشن کیوں نہیں کرتے. آج اگر کوئی شخص جو ہندوستانی نہ ہو, آپ کس لہجے میں اس کو اردو اچھی سمجھیں گے؟ مجھے گجراتی نہیں آتی. اگر میں ان لوگوں کے ساتھ جو اہل زبان ہے ان کے سامنے گجراتی بولنا شروع کروں تو تھوڑی دیر بعد یہ کہیں مولانا آپ اپنی زبان بولیے, ہماری زبان کا پوسٹ مارٹم مت کیجیے. آپ کی زبان سے جو جب سے ہم کو تکلیف ہوتی ہے کہ آپ ہماری زبان خراب کر رہے ہیں. اگر کوئی اردو زبان نہیں ہے اردو بولنا شروع کرے کہ بھائی آپ کی زبان ہے بولیے, ہم خواہ اردو کی ٹانگ نہ توڑیے. تو جس طرح سے ہم ہر زبان اس کے لہجے میں سننا پسند کرتے ہیں, اردو اردو والوں کے لہجے میں, گجراتی والوں کے لہجے میں, مراٹھی مراٹھی والوں کے لہجے میں, اسی طرح سے ہمیں قرآن بھی عربی لہجے میں پڑھنا چاہیے. جس طرح ہمیں گجراتی زبان انگریزی زبان دوسرے لہجے میں اچھی نہیں لگتی, اسی طرح سے صاحبان قرآن کو قرآن بھی دوسرے لہجے میں عربانی میں زور دیا گیا. قرآن پڑھو تو عربوں کے لہن میں پڑھو, اور قرآن پڑھو حزین و غمگین آواز میں پڑھو. حضرت امام موسیٰ بن جعفر علیہ الصلوۃ والسلام اللہ
جب اپنے گھر میں قرآن کریم کی تلاوت کرتے تھے حزین لہجے میں, تو ملتا ہے کہ وہ لوگ جو پانی سپلائی کرتے تھے اپنے کندھوں پر مشک لے کے چلتے تھے, لیکن جب امام کی آواز سنتے تھے تو ان کے گھر کے کنارے کھڑے ہو کے دیر تک قرآن سنتے رہتے تھے. میری گزارش ہے, اور یہ بات بار میں عرض کر چکا ہوں پھر دوہرا رہا ہوں, تمام انجمن ہائے ماتمی سے خدا آپ کی ہر ماتم کو قبول کرے, آپ کی ہر سینہ زینے کو قبول کرے, آپ کی سزا داری کو آپ کی آخرت کا ذخیرہ قرار دے, اس سزا داری کو سبب قرار دے کہ قبر امام حسین آپ کی شفاعت کرے اور آپ سزا داری کے محافظ میں شمار ہو. میری گزارش تمام لوگوں سے ہے, ایام عزا ختم ہو چکے ہیں, کل جیسے آپ انجمنیں لے کے جاتے تھے لوگوں کو نوحے کی پریکٹس کراتے تھے, اب 10 مہینے اپنے انجمن کے بچوں کو قرآن سکھائیے. وہ قرآن جس کی تلاوت امام حسین نے نوک نیزہ پر کی, وہ قرآن جس کو سید سجاد کلیجے سے لگائے رہے, وہ قرآن جس سے استدلال شام کے بازار میں سید سجاد نے شامی کے سامنے کیا. تو جہاں تک میری یہ آواز پہنچے, میری تمام انجمنائے ماتبی ان کے صدور ان کے سیکرٹری سے گزارش ہے کہ اب 10 مہینے اپنے بچوں کو بہترین قرآن کا قاری بنائیں, عربی لہجے میں ان کو قرآن سکھائیں. جس طرح سے آپ نوحوں کی پریکٹس کراتے ہیں پی ڈی کے ذریعے سے, واٹس ایپ کے ذریعے سے, یوٹیوب کے ذریعے سے, اسی طرح سے بہترین قرآتیں انٹرنیٹ پر موجود ہیں, یوٹیوب پر موجود ہیں. بہترین قاری جو ایران سے نکلے ہیں, جو شیعہ قاری ہیں, آپ ان قاریوں کی قرآت کو پریکٹس کر سکتے ہیں اور ان کے لہجے میں پڑھ سکتے ہیں, تاکہ ہم یہ بتائیں کہ ہم نے 2 مہینہ 8 دن صرف ماتم نہیں کیا ہے بلکہ ماتم کرنے کے ساتھ ساتھ امام حسین کی تعلیمات کو بھی کلیجے سے لگا کے رکھا ہے. جس قرآن کو نیزے پر سنا رہے تھے, ہم عزادار اور ہم ماتمدار اس قرآن کو بھولنے والے نہیں ہیں. فرمایا دیکھو اس سلام کرنے میں آگے بڑھو, کتنے لوگ ایسے ہیں جو منتظر رہتے ہیں کہ لوگ ہمیں سلام کریں. حضرت رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں بچوں کو سلام کرتا ہوں تاکہ میرے بعد یہ سنت قائم رہے. تو ہم رسول اللہ سے بڑے تو نہیں ہیں نا, اگر رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنی بزرگی کے بعد چھوٹے چھوٹے بچوں کو سلام کرتے تھے تو ہم کو بھی سلام کرنا چاہیے. نیکیوں کو حکم دو, برائیوں سے روکو, اور جو رشتہ دار تم سے رشتہ توڑ لے تم اس سے رشتہ برقرار کرو. جو تمہیں شادی میں نہ بلائے تو کم از کم ایک مبارکباد کا فون تو کر دو. جو تمہیں دیکھنے نہ آئے, اگر تمہاری یہاں اجازت نہیں دیکھتی دیکھنے کے لیے جاؤ تو کم از کم نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کے اس کی صحت کی دعا تو کر دو. اس کی طرف سے صحت کے لیے صدقہ تو نکال دو تاکہ رشتہ توڑنے والوں میں شمار نہ ہو. اس کے فرماتے دیکھو کہیں بیٹھو تو خود گفتگو کی افتتاح کرو, اور جو تم سے سوال کرے
اس کو دے دو اس کا جملہ فرما دیکھو چغل خوری مت کرنا ادھر ادھر لڑانے کی باتیں مت کرنا یہ چیزیں ہماری سوسائٹی میں بہت زیادہ عام ہیں رواج ملتا ہے کہ مجلس امانت ہے اگر آپ کسی کے پاس بیٹھ کے بات کر رہے ہیں یہ امانت ہے جو آپ کے ساتھ رکھ رہا ہے جس طرح اس امانت میں خیانت جائز نہیں ہے اسی طرح اگر کسی نے آپ سے کوئی راز کی بات کی ہے اس بات کو دوسروں تک پہنچانا اس بات میں خیانت کرنا تو خوری مت کرو اس بات کا انتظار نہ کرو مجھے چپکے سے کوئی موقع ملے تو کان میں پھس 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 جا کے کرو کیوں جو فرماتے ہیں اس سے لوگوں کے دلوں میں عداوتیں پیدا ہوتی ہیں آپ سچ بتائیں وہ آدمی جس کو آپ دوست رکھتے تھے جس کو آپ عزیز رکھتے تھے جس سے آپ محبت کرتے تھے ایک قریبی آدمی نے کہا میں وہاں بیٹھا تھا اور وہ آپ کے بارے میں یہ کہہ رہے تھے مجھے بڑا تعجب ہوا بڑی آپ کی مخالفت کر رہے تھے آپ سچ میں جملہ سننے کے بعد آپ کی جو پرانی دوستی تھی ویسے ہی رہے گی اس میں کچھ کمی آئے گی اسلام دل ملانے کے لیے آیا ہے یا دل توڑنے کے لیے آپ کو دو مومنین کے درمیان جدائی ڈالنے سے کیا ملا کیا فرماتے دیکھو لوگوں کے عیب تلاش مت کرو تو اگر تم لوگوں کے عیب تلاش کرو گے تو لوگ تمہارے عیب تلاش کریں گے اور اس کا جملہ یہ ہے کہ جو لوگوں کے عیب تلاش کرتا ہے وہ خود ٹارگیٹ بنتا ہے دوسروں کے عیب کے لیے تکلیف پہنچتی ہے جب آدمی سنتا ہے کہ اس کے بارے میں باتیں کی جا رہی ہیں امام زین العابدین علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں اگر تم تک وہ باتیں پہنچے تو دیکھو وہ باتیں تم میں پائی جاتی ہیں نہیں پائی جاتی ہیں اگر پائی جاتی ہے تو خدا کا شکر ادا کرو خدا نے دنیا میں اس کا عذاب دے دیا اور خدا سے دعا کرو ان کے دور کرنے کی اور اگر نہیں پائی جاتی تب بھی گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے دوسروں کی غیبتیں تمہارے اجر میں ثواب کا سبب بنیں گی اگر برائیاں پائی جاتی ہیں تو مغفرت گناہ کا سبب ہے نہیں پائی جاتی تو ثواب کا سبب ہے تم تو دونوں ہاتھوں سے لے رہے ہو نا بھائی اگر عیب پائے جاتے ہیں تو مغفرت ہے نہیں پائے جاتے تو ثواب ہے ٹینشن کس بات کا ایک بزرگ عالم دین کے پاس یہ پرانے قصے اب ہم لوگ کیا ظاہر بات ہے کہ ہندوستان میں جہاں ساری چیزیں مہنگی ہو رہی نہیں مل رہی ہیں اب ویسے بڑے بڑے اچھے اچھے عالم بھی ہمارے کیا نہیں مل رہے ہیں کیونکہ جب دنیا میں قدرداں اٹھ جاتے ہیں تو اللہ اپنی نعمتوں کو کھینچ لیتا ہے اگر آج ایران میں عراق میں لبنان میں اچھے اچھے علماء ہیں بڑے بڑے تو وجہ یہ کہ وہاں قدر کرنے والے لوگ موجود ہیں ہندوستان اس لیے محروم ہو رہا ہے یہاں قدر کرنے والے کم ہیں ٹانگ کھینچنے والے زیادہ ہیں تو خدا اپنے اچھے مال کو بازار میں نہیں بھیجتا جہاں کے اوپر قدردانی نہ ہو تو ایک عالم دین کے پاس ایک شخص گیا فلاں صاحب آپ کی بہت برائی کر رہے تھے آپ سچ بتائیں اس طرح کے لوگوں کو ہم قریب کرتے نہیں ہم کبھی کبھی آیا کرو تمہارا آنا بہت اچھا لگتا ہے بہت دن سے تم آئے نہیں کیا مطلب یعنی بہت دن سے ہم نے تمہاری طرف سے خبریں سنی نہیں ہیں آیا کرو اچھا لگتا ہے یہ شخص وہاں گئے برائی کی تو عالم دین نے کیا کہا سب سے پہلی بات یہ ہوئی
کہ میرا آپ پر سے اعتماد اٹھ گیا. کیسے؟ کہ میں آپ کو ایک امانت دار سمجھتا تھا, میں آپ کو ایک معتبر آدمی سمجھتا تھا. آج آپ نے بات میں خیانت کر کے اپنا اعتماد میرے نزدیک کھو دیا, اور جس نے غیبت کی تھی اس کے گھر میں ایک پوری پھلوں سے بھری ہوئی ٹرے بھیجی تحفے کے طور کے اوپر. وہ گھبرا گیا کہ آپ نے, میں نے تو برائی کی, آپ نے تحفے کی ٹرے بھیجی ہے. کہ بھائی آپ نے جو مجھ پر احسان کیا ہے میں بھلا نہیں سکتا. کہا کیا احسان؟ کہ اللہ کہتا جب کوئی کسی کی غیبت کرتا ہے تو جس کی غیبت کر رہا ہے اس کی برائی اس کے اعمال میں لکھی جاتی ہے جو غیبت کر رہا ہے, اور جس نے غیبت کی ہے اس کی نیکی اس کے نام اعمال لکھی جاتی جس کی غیبت کی ہے. تو آپ نے میری غیبت کر کے میری برائیاں لے لی, اپنی اچھائیاں دے دی. اتنا بڑا آپ نے مجھ پر احسان کیا, اس کے مقابلے پر یہ تحفہ تو کچھ ہے. تو ہم نے 10 سال محنت سے عمل کیا اور 2 منٹ کے غیبت کر کے سب دوسروں کے بینک میں ٹرانسفر کر دیا, کریڈٹ دوسری طرف چلا گیا, ڈیبٹ ہمارے پاس آ گیا. اس کے فرمایا دیکھو یہ بات بہت اچھی بات لگا, جب سوال کرو تو کسی سخی سے سوال کرو, اچھی جگہ. کیوں؟ اس نے سخاوت کے بھی اللہ نے جگہ رکھی ہے. سونا ہر جگہ نہیں پیدا ہوتا, ہیرا ہر جگہ نہیں پیدا ہوتا. ہیرے کی کانیں ہوتی ہیں, سونے کے مائنس ہوتے ہیں, اسی طرح سخاوت کے بھی مائنس ہوتے ہیں. ہر ایک کے سامنے ہاتھ پھیلا کے اپنی آبرو مت خراب کرو. آبرو جانا ہے تو کسی شریف کے پاس جاؤ جو تمہاری بات پوری کرنے سے پہلے تمہاری بات پوری کر دے. ایسا نہیں کہ وہ سوال کرو تو 10 سے پوچھے کہاں خرچ کیا تھا, اس سے کم نہیں ہو سکتا تھا, فلاں نہیں ہو سکتا تھا. کہ صاحب خدا حافظ, آپ یہ سوال کر لیجئے گا, مجھے جانے دیجئے. کیوں؟ مائنس نہیں ہے. فرماتے ہیں دیکھو دیکھو اچھی جگہ سے تلاش کرو, اور جب زمین اچھی ہوگی تو شاخیں اچھی ہوں گی, جب شاخیں اچھی ہوں گی تو پھل بھی اچھے ہوں گے. کہ اگر ملاقات کرنا ہے تو اچھے لوگوں سے ملاقات کرو, گناہگاروں سے ملاقات کو مت جاؤ. جو لوگ مذاق اڑاتے ہیں, آج کا زمانہ شادی کا زمانہ ہے. اب ماشاءاللہ ہمارے کے یہاں شادیاں ہوں گی. میں نے کہا خدا ہر سال ہر شادی کو مبارک کرے, اور کوئی شادی ٹوٹنے نہ پائے, کوئی شادی خراب نہ ہونے پائے. لیکن میں صرف ایک جملہ کہنا چاہتا ہوں, اگر آپ نکاح نہ پہنوائیں تو کیا آپ اپنی لڑکی کسی کے حوالے کر سکتے ہیں؟ یہ نکاح ہے جو آپ کی لڑکی کو دوسرے کے لیے حلال کرتا ہے. تو جس خدا نے 2 بول سے اس کو حلال کیا ہے, اس خدا کی آبرو رکھیے, شادی میں حرام کام مت کیجیے. پیسہ لٹانا ہے تو غریبوں کو دیجیے. میں بھی ایک جگہ گیا تو مجھے اتنا افسوس ہوا, اتنا افسوس ہوا کہ وہ پیسے کی اسراف تھی. یا اللہ, آپ نے آٹس بازیاں چھوڑائیں, پھول بکھیرے. یہ پھول پیسے کے آتے ہیں یا مفت میں آتے ہیں؟ آپ نے جو پیسے محنت سے کمائے تھے وہ چند لمحوں میں پھول بن کے زمین پر پڑ گئے. کیا آپ 10 روپے زمین پر پھینکیں گے؟ آپ نے آتش بازیاں لگائیں تو آپ کا پیسہ آگ بن کے اڑ گیا. اگر یہی پیسہ کسی غریب کی شادی میں لگا دیتے تو اس کی جو نسل نکلتی وہ زندگی بھر آپ کے لیے استغفار کرتی. 4 قسم 5 قسم 10 قسم کے کھانے والے کھاتے ہیں, نکل جاتے ہیں,
شکار بھی نہیں دیکھتے ہو. جو کچھ آپ نے رات میں کھلایا تھا وہ صبح گندگی بن کے نکل جاتا ہے. تو لاکھوں روپے گٹر میں چلے جاتے بمبئی کی اصطلاح میں. تو کیا آپ گوارا کریں گے آپ کی محنت کی کمائی گٹر میں چلی جائے یا محنت کی کمائی صاحب جنت کی ایک اینٹ خرید لیں, جنت پہ ایک جگہ بنا لیں, شادی کیجئے, لیکن خدا کا خیال رکھیے, رسول کا خیال رکھیے, امام وقت کا خیال رکھیے, کو گیدرنگ مت کیجئے, بے پردگی مت کیجئے, اسراف مت کیجئے, ورنہ خدا بند عالم اس ڈنڈے سے مارے گا جس میں آپ برداشت نہیں کر پاؤ گے. اللہ نے دولت دی ہے تو دولت سے اللہ کی رضا خرید لیے, خوشنودی خریدیے, اس کے بندوں کو آباد کیجئے. دولت سے اللہ کی ناراضگی مت خریدیے. شادی کو اسلامی بنائیے, ولیمہ مستحب ہے ولیمہ دیجئے, لیکن ادب کے ساتھ, اسلامی تعلیمات کے ساتھ, اہل بیت کی رضا کے ساتھ. خدا ہم سب کو توفیق دے کہ ہم بہترین کام کر سکیں. ہر بار شادی شادیاں اسلامی تعلیمات کے مقابل میں ہوں, اور ہم ہر شادی ہماری اسلامی تعلیمات کا جیتا جاگتا ثبوت ہو. اور اگر ہم اپنے کارڈ کے اوپر لکھتے ہیں وِد دا بلیسنگ آف امام زمان علیہ السلام, اگر ہم یہ لکھتے ہیں تو تھوڑی دیر کے لیے سوچے جس بلیسنگ کو اپنے کارڈ پر لکھ رہے ہیں کیا ہمارے ریسپشن میں امام آ سکتے ہیں. اگر ہم کارڈ پر بلیسنگ لکھ رہے ہیں تو ریسپشن ایسا اسلامی بنے کہ امام آنے کے لائق ہوں, ورنہ اگر ہم بلیسنگ اوپر لکھ رہے ہیں اب شادی میں وہ کام نہیں کر رہے ہیں تو ہم سب سے بڑا مذاق اپنے امام کے ساتھ کر رہے ہیں. آخری بات یہ, ایام عزا ختم ہو گئے ہیں, میری گزارش یہ ہے ہر گاؤں ہر شہر ہر محلے کے لوگ اب اپنے بچوں کی تعلیمات پر جٹ جائیے. دسمبر جنوری فروری تین مہینے ہیں, اس میں اپنے محلے کے بچوں کو تعلیم پر جٹا دیجئے تاکہ اس سال کا نتیجہ بمبئی نہیں بلکہ پورے ہندوستان میں جہاں بھی نتیجہ آئے اس میں سب سے آگے علی کے ماننے والے ہوں. ہر بورڈ میں, مہاراشٹر بورڈ میں, دلی بورڈ میں, یو پی بورڈ میں, ہر بورڈ میں اگر پہلا نمبر کسی کا ہے تو وہ ہو جو علی کا غلام ہو. آپ ابھی سے لگ جائیے اور اس تین مہینے میں اپنے بچوں کو آمادہ کیجئے تاکہ آپ علی کے ماننے والے قرار پائیں اور علم کے میدان میں آپ بھی آگے آئیں. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللہم صل علی محمد و آل محمد. پروردگار امام اس کے دور میں تعجیل فرما, رافت و بلا سمار امام کی حفاظت فرما, ہر رنج و غم و علم کو ان کے وجود مقدس سے دور فرما. پروردگار ہمارے گناہوں کی مغفرت فرما, موت سے پہلے توبہ کی توفیقات عنایت فرما. پروردگار فشار قبر عذاب قبر ہم سب کو نجات مرحمت فرما. پروردگار موت سے لے کے میدان محشر تک, میدان محشر سے جنت تک ہر قدم پر آل محمد کی شفاعت نصیب فرما. قلب مقدس امام زمان کب سے راضی و خوشنود فرما. جو اللہ جو بیمار ہیں جن لوگ التماع سے دعا کی, بعض لوگ جن کا آپریشن ہو لے, پروردگار ان سب کو شفائے کامل عاجل عنایت فرما. پروردگار ہمارے نوجوانوں کو بہترین جوانوں میں شمار فرما, ہمارے بچوں کو علم کے میدان میں آگے بڑھنے کی توفیقات عنایت فرما, ہماری سوسائٹیوں کے ان پڑھے لکھے لوگوں کی حوصلہ افزائی کرنے کی توفیقات عنایت فرما. پروردگار ہمیں اہل بیت کے اچھے فالوورس میں شمار فرما اور قلب اہل بیت کو ہم سے راضی و خوشنود فرما. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. امام کی سلامتی کے لیے, بیماروں کی شفا کے لیے, خاص کر جو لوگ مخصوص بیماروں کی شفا کے لیے
اور اس سال جوانوں کی بہترین علمی ترقی کے لیے بسم اللہ الرحمن الرحیم ہمیں یجیب المستر اذا دعاہ یکشف السوء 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 ہمیں یجیب المستر اذا دعاہ یکشف السوء